ট্যাটু অ্যাভয়েড করি। گڈ مارننگ جے این کے کا تازہ شمارہ لے کر ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. سبھی ناظرین ہمارا خلوص برا سلام قبول کریں. جناب آج رمضان المبارک کی 17 تاریخ ہے اور دیکھتے دیکھتے ہی رمضان کا مہینہ جو ہے گزرنے کو آ رہا ہے, اور اس مہینے سے جڑی ہوئی جو یادیں ہیں وہ یہ ہیں کہ انسان اپنے ذات پہ اپنے نفس پہ کنٹرول کرنے کے لیے جو مشق کرتا ہے اس کا صلہ آخرت میں تو مل ہی جائے گا, لیکن ایک کنٹینٹمنٹ ایک آدمی کو ملتا ہے کہ واقعی میں نے دنیائی خواہشات پہ قابو کسی حد تک پا لیا. اور کہتے ہیں کہ صرف رمضان کے مہینے میں یہ سلسلہ جاری نہیں رہنا چاہیے, رمضان کے بعد بھی اس سلسلے کو آگے بڑھانا چاہیے, کیونکہ رمضان جو ہے رمضان کا مہینہ آپ کے لیے ایک ٹریننگ پیریڈ ہوتا ہے. جو ٹریننگ سے آپ نکلتے ہیں اور ٹریننگ کے بعد پھر اس چیز کو عملی زندگی میں آپ آگے بھی بڑھائیں تو بہت اچھا لگتا ہے. اور آج کے اس پروگرام میں ہمارے ساتھ دو مہمان ہیں, ان سے بات ہوگی, اور میرے ساتھ جو کو اینکر میرے ہیں, میرے ہوسٹ جو میرے کو ہوسٹ ہیں, اظہر حاجنی ہیں. اظہر کیا حال ہے؟ بہت شکریہ شاہد صاحب, الحمدللہ, صبح خیر. السلام علیکم ناظرین, آپ سبھی کا بہت بہت استقبال اور خیر مقدم. شاہد صاحب آپ بتائیے کیسی طبیعت ہے؟ بس شکر اللہ کا, ہر حال میں شکر اللہ کا کرتے رہنا چاہیے. کوٹ پہنا ہے, گرمی نہیں لگتی؟ موسم تو گرم ہے. موسم تو گرم ہے ظاہر سی بات ہے, لیکن جب سکون آپ کو ملتا ہے اور رمضان کے مہینے کی ٹھنڈک جو ہے اس کا احساس ہمارے ساتھ ہے تو ظاہر سی بات ہے کہ اطمینان ہے. ایک ٹھنڈک کا احساس میرے ساتھ ہے جی, اور ہونا بھی چاہیے. ویسے اگر آج کے موسم کی بات ہم کریں, سویرے ہی یہ فیل مل رہا ہے کہ موسم آج بڑا گرم ہوگا, اچھی خاصی گرمی پڑے گی دن. موسم میں کہ موسمیت کا کیا کہنا ہے آج کے موسم, وہ بتا دیں گے ناظرین کو. ویسے ناظرین کو ہم یہ بھی بتا دیں, اللہ تعالیٰ سے دعا مانگتے ہیں کہ جو عشرے مغفرت اس وقت چل رہا ہے, اللہ تعالیٰ ہمیں اسی عشرے کے صدقے ہمارے سبھی کبیرہ اور صغیرہ گناہوں کو معاف کر دے, ہمارے گناہوں کی مغفرت کرے. اللہ تعالیٰ سے یہ بھی دعا کرتے ہیں کہ ہمیں راہ راست پر چلنے کی توفیق دے. اور جس طرح کے شاہد صاحب جاننا چاہتے ہیں اور یقیناً آپ بھی جاننا چاہتے ہوں گے موسم کے حوالے سے کیا کچھ خاص ہے, میں کہ موسمیات کی پیش گوئی کے مطابق آج سری نگر اور لیہ لداخ میں مطلع جزوی طور ابر آلود رہے گا, تاہم جموں میں بارشیں ہوگی, ایسا کہنا ہے محکمہ موسمیات کا. اگر درجہ حرارت کی بات کریں, سری نگر میں آج دن کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 30 ڈگری سیلسیئس کے آس پاس رہنے کی امید ہے, جموں میں 31 ڈگری سیلسیئس, جبکہ لیہ لداخ میں بھی آج دن کا درجہ حرارت 30 ڈگری سیلسیئس کے آس پاس رہے گا, یہ کہنا ہے محکمہ موسمیات کا. ہم آغاز کریں گے نعت نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے. بس چمیونوی حیات نبی زلیکا, سمی گرونوی حیات نبی درچا چشم لگن عاشقن ساعتن, درچا چشم لگن عاشقن ساعتن, چک حض پھیران چونوی حیات نبی, چک حض پھیران چونوی حیات نبی, سون حضرت چوشو بون کیا چوشوبن کیا لا جواب, عاشقن چیتے کونوی حیات نبی آسرا, بس چمیونوی حیات
کسی سہیلا نچو نی پاران بے کسی سہیلا نی پوشون ست چچونی حیات نبی پوشون ست چچونی حیات نبی آسرا بس چنونی حیات نبی زونی کا سمی گرونی حیات نبی. جناب اظہر آپ کو موسم کا حال سنا رہے تھے اور آپ کو بتاتے چلیں کہ محکمہ موسمیات نے یہ بھی کہا ہے کہ مانسون جو ہے جموں کشمیر میں 10 دن پہلے وارد ہو چکا ہے اور امید کی جاتی ہے کہ کہیں کہیں پہ بارشیں ہوں گی اور جو انٹرمیٹنٹ بارشیں ہوں گی اچانک بارشیں ہوں گی اس سے موسم میں کافی بدلاؤ آئے گا. جموں میں شاہد صاحب پچھلے 24 گھنٹوں کے دوران خوب بارشیں ہوئی اور لباس کے حوالے سے یہ بتانا چاہیں گے کہ لباس کے بارے میں کہتے ہیں اللباس زینت الدنیا, جو لباس آپ پہنتے ہیں یہ دنیا کی زینت ہے اور آخرت کے لیے جو لباس پہنتے اس کے لیے تقویٰ کا مرحلہ جو ہے اس سے گزرنا پڑتا ہے اور اللہ کے قرب کو حاصل کرنے کے لیے انسان کو جتن کرنا پڑتا ہے. لیکن لباس پہنتے وقت ایک آدمی کو یہ خیال رکھنا چاہیے کہ میں جو لباس پہنتا ہوں میرا جو اٹائر ہے میرا جو طریقہ ہے یہ دوسرے پہ گرا نہ گزرے. اور کبھی یہ ہوتا ہے کہ آپ نے بہت خوبصورت لباس پہنا ہے لیکن کبھی کوئی چیز آپ کے لباس میں ایسی نوٹ کی جاتی ہے کہ پھر دوسرا آدمی آپ کو بتاتا ہے کہ اگر آپ ایسا کرتے تو بہتر رہتا, تو اس وقت واقعی انسان کی پوزیشن جو ہے وہ خراب ہوتی ہے. لہذا جب یہ کہیں کہ زینت دنیا کی زینت لباس ہے تو لباس کو زیبتن کرنے کا سلیقہ جو ہے ایک انسان کے لیے بہت ضروری ہے اور آخرت کے لباس کے لیے انسان کو یہ خود سوچنا ہے کہ میں یہ لباس جب زیبتن کروں گا تو وہاں کس صورت میں کس حال میں اللہ کے سامنے حاضر ہو جاؤں گا. جناب اب آپ کو متعارف کراتے ہیں اپنے دو مہمانوں کے ساتھ, بہت ایک اچھا کپل آج ہمارے ساتھ ہے, ایک آئیڈیل کپل ہمارے ساتھ ہے, شبیر حسین سنتوش صاحب اور ان کی اہلیہ محترمہ جسبی سنتوش. آپ دونوں کا بہت استقبال, بہت بہت استقبال آپ دونوں کا ہمارے اسٹوڈیوز میں. شبیر صاحب کا بیک گراؤنڈ میں پہلے بتاتا چلوں کہ شبیر صاحب ایک ایسے تناور پیڑ کا حصہ ہے جس کی چھاؤں جس کی ٹھنڈک کشمیر کے ہر زہس آدمی کو آج بھی اپنے ساتھ محسوس ہوتی ہے اور ایک ایسا شخص جس نے کشمیر میں مصوری کے فن کو کچھ ایسا دیا کہ اس شعبے کو لافانی کر گئے, ایک تاریخ, ایک بہترین شاعر اور ایک بہترین باپ جناب مرحوم غلام رسول سنتوش صاحب اسی تناور پیڑ کا ایک حصہ آج ہمارے ساتھ ہے. ان کا بھی شغف جو ہے فوٹوگرافی کے حوالے سے ہے, مصوری کے حوالے سے ہے اور ان کی اہلیہ محترمہ جو ہے جسبیر پڑھاتی ہیں اور جسبیر ہسٹری پڑھاتی ہیں اور آرٹ ہسٹری کے ساتھ بھی ان کا تعلق ہے اور ایک ہسٹورین جو ہے وہ کسی چیز کو جب دیکھتا ہے تو اسے اس کے ابتدا سے لے کر آج تک کی صورتحال کے حوالے کن ادوار سے گزرا ہے تو یہ ایک ہسٹورین بہت خوب جانتا ہے اور وقت کے گزرنے کا تاریخ کا لمحے کا حساب رکھتے ہیں. شبیر صاحب سب سے پہلے ہی آپ کو اب سے جاننا چاہیں گے کہ اپنے والد صاحب کی جب آپ بات کرتے ہیں تو ان کی زندگی کا کون سا پہلو ڈومیننٹ آپ کی زندگی میں ہے, آپ کی فیملی کی زندگی میں, آپ کے بچوں کی, آپ کے اہلیہ محترمہ کی زندگی میں, جہاں آپ کو یہ لگتا ہے کہ ساتھ ہیں سنتوش صاحب؟ دیکھیے وہ اب نہیں رہے, اب نہیں ہمارے بیچ میں, اللہ مغفرت کرے جی, آمین. لیکن مجھے لگتا ہوں میرے ساتھ ہیں ہمیشہ, کیونکہ جو میں نے فن اپنایا ہے انہی کے راستے پہ چلا ہوں میں, تو مجھے لگتا ہے میرے ساتھ ہیں, مجھے گائیڈ کرتے رہتے ہیں. دیٹ از ٹریبیوٹ ٹو فادر. یس, دیٹ از ٹریبیوٹ ٹو مائی فادر, بیکاز ہی واز این انسٹیٹیوشن ان ہمسیلف. بالکل. تو میرا مطلب مجھے لگتا ہے کہ جب مجھے ان کی ضرورت تھی تو وہ چلے گئے, لیکن جب تک وہ میرے ساتھ تھے, چاہے بچپن میں یا جب میری اسکولنگ تھی یا میں پھر آرٹ کالج گیا, تو ہی واز این انسپریشن. حالانکہ بچپن سے مجھے شوق تھا پینٹنگ کا, بٹ انہیں کبھی مجھے یہ محسوس نہیں ہوتا کہ آپ پینٹر ہی بنو, ایک کھلا فیلڈ دے دیا. ہی واز ویری لبرل, ووکیشن آف یور چوائس, آئی وڈ ہیو چوزن اینی فیلڈ. تو میں زیادہ تر بچپن میں کھیلتا بہت اچھا تھا, کرکٹ بہت اچھا کھیلتا تھا, فٹ بال کھیلتا تھا, تو مجھے لگتا تھا شاید میں اسی میں ہی اپنا کیریئر بناؤں گا. لیکن بعد میں مجھے جب میں نے اسکولنگ پاس کی مجھے جیوگرافی آنرز بھی ملی ہنس راج کالج میں, لیکن انہوں نے مجھے ایک دن کہا کہ تم یہ لے کے کرو گے کیا,
آپ گریجویشن کرو گے، پھر پوسٹ گریجویشن اور اس کے بعد پھر کیا کرو گے؟ تو شوق تھا مجھے پینٹنگ کا، آرٹ کالج میں بھی تھوڑا ایک ایگزام دے دو، تو میں نے ایگزام دیا، آئی کلیئرڈ. انہوں نے مجھے تھوڑی ہیلپ کی، ہی گائیڈیڈ می ہاؤ ٹو ڈو مائی ایپٹیچیوڈ ٹیسٹ، تو میں نے آرٹ کالج جوائن کیا. تو ہی واز کوائٹ ہیپی کہ ان کے بعد شاید وہ لیگیسی جاری رہے. اب میرا چھوٹا ایک بیٹا ہے، ہی از آلسو ان ٹو اٹ، ہی از ڈوئنگ ویژول کمیونیکیشن فرام کالج آف آرٹ، از ان دا فورتھ ایئر. بہت خوب جی. اور ہم جسبیر جی سے جانے کی کوشش کریں گے، شاہد صاحب، کہ آپ اس فیملی کا حصہ کب بنی؟ اور ظاہر سی بات ہے ہسٹری کے ساتھ آپ کی وابستگی رہی ہے اور اب بھی ہے، تو اس فیملی کے ساتھ وابستہ ہونے کے بعد جو یہ فن ہے مصوری کا، یا اس کے علاوہ فوٹوگرافی میں ان کا بڑا شوق ہے، یا ان کا پورا خاندان مانا جاتا ہے مصوری کے فن کے لیے، کہاں کہاں حوصلہ بڑھاتی، تو کہاں کہاں حوصلہ بڑھاتی ہے، اور آپ میں اس قسم کا کوئی انٹرسٹ پیدا ہوا؟ فرینکلی اسپیکنگ، بٹ یس، جب میں جب شادی ہوئی تھی نئی نئی، تو میں پینٹنگز کو سمجھنے کی کوشش کرتی تھی. تو ان سالوں میں اتنا ضرور سیکھ گئی ہوں کہ کون سی پینٹنگ کس حد تک اچھی ہے اور کون سی پینٹنگ کیا کہتی ہے، کیا کہتی ہے وہ، کیا کہنا چاہتی ہے. میں کوشش کرتی ہوں سمجھنے کی جب میں شوز میں جاتی ہوں، بیکاز میری فیملی کی طرف سے میرے یہاں پہ کوئی پینٹر یا آرٹسٹ یا اس طرح سے کوئی پوئٹ یا ایسے کوئی رہا نہیں، بیک گراؤنڈ نہیں، ایسا نہیں ہے. مائی فادر واز ان ڈیفینس منسٹری، تو اس طرح کا کوئی میرا وابستہ رہا نہیں ہے. لیکن جب سے میں اس گھر میں آئی ہوں، میرا سب سے بڑا ایک اسٹرینگتھ میرے فادر ان لا غلام رسول سنتوش رہے ہیں، اور انہوں نے مجھے اس کلچر میں اتنا زیادہ سکھایا، اتنا زیادہ اس کلچر کے بارے میں سکھایا، اسٹارٹنگ فرام دا لینگویج. میں اسے کوشر تک ہوں بالکل، آئی بلیو کشمیری از اے ویری ڈیفیکلٹ لینگویج. آئی مین آل لینگویجز آر لائک، آپ کسی سے بات کر رہے ہیں آپ کوئی نہ کوئی ورڈز نکال کے سمجھ لیں گے کہ کون کیا کہنا چاہ رہا ہے. کوشر چھ مہازاک لینگویج وچ یو کین نیور انڈرسٹینڈ، تو آئی تاروں نے فکری دزن کیا چھ پانوین کاتھ کرن، بٹ ہی ٹاٹ می دیٹ. مبارک کا سڑا جان، اس کا مطلب سنتوش صاحب، سنتوش صاحب ایک بہترین پینٹر تو تھے ہی اور ایک اچھے ٹیچر بھی رہے. انفلوئنس جو آپ نے ان کی زندگی کا ایکسپٹ کیا اپنی لائف میں، وہ کیا تھا؟ ان کی زندگی کے کس پہلو سے آپ بہت زیادہ امپریس تھے؟ ایز اے فادر ان لا ہی واز اے فادر فگر فور یو، لیکن ایز این آرٹسٹ اے پرسنالٹی، آپ نے ان کی شخصیت کے کس پہلو کو اڈاپٹ کرنے کی کوشش کیا، کس پہلو کو آپ نے اپنے بہت قریب محسوس کیا؟ سادگی. بہت اچھا. اور شبیر صاحب سے آپ جاننے کی ہم کوشش کریں گے. شبیر صاحب، جس طرح آپ پہلے فرما رہے تھے کہ والد سے آپ بہت متاثر ہوئے، تحریک انہی سے ملی آپ کو اور آپ بھی ایک مصور بن گئے. آپ کو وہ دن ضرور یاد ہوگا جب آپ نے پہلی پینٹنگ بنائی، اپنے والد کو دکھائی، اور اس کے بعد ان کا کیا ریئیکشن تھا، وہ جاننا چاہیں گے. ان فیکٹ جو میں نے پہلی پینٹنگ کی، میں نے شری نگر میں کی تھی، ٹیگور ہال میں ایک چھوٹے بچوں کا کمپٹیشن ہوا تھا، تب میں شاید 3 یا 4 سال کا تھا. تو اس میں اچھا مجھے کوکا کولا کا بڑا شوق تھا، تو وہ مجھے لے گئے اس کمپٹیشن میں، تو بولا بیٹھو یہاں پینٹنگ کرنی ہے. تو میں نے کہا نہیں میں نہیں کروں گا. تو بولے یار ہم آپ کو کوکا کولا پلائیں گے. اچھا یہ لالچ دی. جی مجھے لالچ دی. جی تو میں نے پینٹنگ کی اور میرے کو فرسٹ پرائز بھی ملا. اوکے وہ میری پہلی پینٹنگ تھی، میری فرسٹ پینٹنگ. تو ابھی آپ یہ جاننا چاہیں گے شبیر صاحب آپ سے کہ آپ کا اپنا جو ایکسپریشن ہے وہ کیا ہے، اور آپ کا سمبل کیا ہے، اور آپ کس طرح کی پینٹنگز کرتے ہیں؟ کیونکہ سنتوش صاحب کا یہ جو سفیئر آف ایکٹیویٹی رہا ہے آرٹسٹک، تو وہ ڈفرینٹ رہا ہے. تو یہ میں جاننا چاہوں گا کہ آپ کس طرح کی پینٹنگز کرتے ہیں. جی سب لوگ دلی میں، کیونکہ میں وہاں سیٹلڈ ہوں اب، تو اینڈ ہی واز اے پائنیئر ان تانترک، نیو تانترک پینٹنگ، تو سب لوگ سوچ رہے تھے وہاں جتنے پینٹرز ہماری کمیونٹی ہے، وہ سوچ رہے کہ شاید میں بھی یہی اسی چیز کو آگے بڑھاؤں گا. لیکن نہیں، میرا تھوڑا سیمی فگریٹو کام ہے. اوکے اور میرے سبجیکٹ میتھولوجی سے ریلیٹڈ ہے. اچھا تو اور اٹ از اونلی ہندو میتھولوجی، اٹس آل میتھولوجی، بٹ میں اس کو اپنا ایکسپریشن دیتا ہوں ایک. جی اور پھر میں اس چیز کو آج کل جو ہماری کنٹمپری ورلڈ سے اس کو جوڑنے کی کوشش کرتا ہوں. اوکے بہت اچھا. آئی ٹرائی ٹو فائنڈ پیرلز، تو کس حد تک میں کامیاب ہوں آئی ڈونٹ نو، بٹ آئی فیل دیٹ اٹس اے لانگ پروسیس، سو اٹس گوئنگ آن. پینٹنگ کے ساتھ ساتھ آپ فوٹوگرافی بھی کر لیا کرتے ہیں، تو کس طرح کی فوٹوگرافی آپ کرتے ہیں؟ میں نے وہی جو ہم نارملی کرتے ہیں کہ کہیں پہ گئے اچھی سی ایک تصویر لے کے چلے. نہیں میں قید کر لیا، بلکہ پہلا کیمرہ بھی مجھے انہوں نے ہی دیا، ان کا اپنا کیمرہ تھا، رولیکارڈ باکس کیمرہ تھا. جی
تو پہلے میں نے وہ یوز کیا اور میں نے ان کی تصویریں لی کچھ. اچھا جی, اچھا, یہ انکشاف. جی, شروعات وہیں سے بھی. جی, لیکن پھر ان کے پاس 35mm ایس ایل آر کیمرہ تھا ایک جرمن پریکٹیکا کر کے, انہوں نے مجھے دیا کہ اس پہ کرو. تو شوق مجھے بچپن سے فوٹوگرافی کا بھی تھا, لیکن کشمیر آتا رہا. پہلے میں آرٹ کالج میں نہیں تھا تو ہم کشمیر آتے رہتے تھے جب بھی موقع ملے. تو ظاہر ہے آئی ایم ویری فونڈ آف دس پلیس, میرے روٹس ہیں یہاں پہ. تو میں پہاڑ, درخت, آبشار, نیچر اس کو اچھان, مگر میں آرٹ کالج جوائن کر. تو انہوں نے مجھے ایک بات کی کہ اب تم آرٹسٹ بننے والے ہو, تو اب جب بھی کشمیر جاؤ گے اپنی آنکھیں کھلی رکھیں. ارے واہ, اچھا. تو یہ کشمیر کے ذرے ذرے سے میں نے پچھلے 10-12 سال سے سیریسلی کشمیر پہ میں کام کر رہا ہوں, فوٹوگرافی اسپیشلی لینڈسکیپس. بٹ میرا کام تھوڑا فائن آرٹ کی طرف ہے, فائن آرٹ فوٹوگرافی ہے. اٹس ناٹ لائک اے کینڈیڈ شاٹ کی پھر لک فوٹوگرافی کران تو جو دکھ رہا ہے وہ. بٹ آئی ویٹ فار اے پرٹیکولر لائٹ. مجھے ایک لائٹ چاہیے ہوتی ہے, ایک موسم چاہیے, ایک پورا انوائرمنٹ چاہیے جس میں کچھ الگ ڈائمینشنز ہو, کچھ انٹریکیٹ رینڈرنگز ہو, کچھ یو نو ایون دا اسکائی اٹ شوڈ ناٹ بی بلینک, اس میں کچھ ڈراما ہونا چاہیے, کلاؤڈز ہو, سم تھنگ لائک. تو آئی ویٹ فار دیٹ, دین آئی کلک. یوزلی کتنا ٹائم لگتا ہے آپ کو اس طرح کی تصویر لینے میں؟ میں ایک جگہ تین سے چار گھنٹے. یہ جسبیر پہ ناگوار گزرتا ہے کہ جب ہم کہیں جاتے ہیں تو ہمیں راستے میں کم سے کم ایٹ لیسٹ آئی ایم ناٹ رانگ دہی لیٹس پہ ہمارے رکاون گڑ. تو فائنلی وی ریئلائز دا آرٹسٹ از نو ویئر. تو اسی ریئلائز کریں چھا سان خود مت خبر خبر تائیں چھا سان خود مت فوٹوگراف تلان. I mean it takes at least 8 to 10 stops on the way and 2 to 3 hours. مجھے ایکچولی میں جو سانڈا نا پرٹیکولر اینگل لائٹ تو وہ مجھے تھوڑا وہاں ویٹ کر کے ملتی ہے. I have to wait sometimes for an hour also. تو وہ ایسے تو ملے گی نہیں, بیکاز ایک کینڈیڈ شاٹ تو کوئی بھی لیتا, جو لوگ جاتے ہیں وہ کینڈیڈ شاٹ لیتے ہیں, لائٹ ہے سب کچھ. بٹ بینگ این آرٹ اسٹوڈنٹ پینٹر تو مجھے جو آرٹسٹ ود ان ہے وہ نہیں مانگتا ایک کینڈیڈ شاٹ, وہ کوئی خاص چیز مانگتا ہے جس کے لیے آئی ایم لوکنگ فار. اور مجھے وہ ایک کمپوزیشن چاہیے, اس میں تھوڑا ہیومن فیگر بھی ہو جو اسکیل کا پتا چلے کی, اور ایک اٹ ایڈز ٹو دا فوٹوگراف. تو ٹائم لگتا مجھے, بٹ فائنلی آئی سکسیڈ. جسبیر سے ہم یہ جاننا چاہیں گے کہ آپ نے ابھی بتایا کہا کہ بڑا وہ کوفت ہوتی ہے کہ کہیں ٹور پہ نکلے, کہیں گھومنے کے لیے نکلے اور رستے میں اتنے گھنٹے ویسٹ کر دیے ہوتے, کیونکہ پتا نہیں ہوتا نا آرٹسٹ کے دماغ کا, کچھ پتا نہیں ہوتا کہاں پہ رک جائے, کہاں پہ اس کو کوئی ایسی چیز نظر آ جائے جو ہمیں آرڈینری پرسن کین ناٹ پرسیو دیٹ. سیدھی سی بات ہے, ایکسپریشن کرا پنی شرارت کیسے گرد رائے چکرس گھنٹ یوتھ وقت کیا لوگ. لیکن جب وہ آپ دیکھتے نا وہ تصویر جب آپ کے سامنے آتی ہے تو اس وقت کی فیلنگ آپ بتایا, وہ اس وقت آپ کیا. بالکل صحیح فرمایا آپ نے. ابھی کچھ حال ہی میں ان کی ایک ایگزیبیشن ہوئی تھی, تو اس میں ایک فوٹوگراف ہے جو انہوں نے کینوس پہ اتاری تھی. اینڈ اب جب انہوں نے سب ہینگ وغیرہ کر دیا تو اب ہم لوگ اس دن گئے, جسٹ بفور دا پریویو اس گئی طور تو گئے رکی تحت ایک اس تصویر سوچو وہ انہوں نے کینوس پہ اتاری ہے. اچھا, اینڈ اٹ ریمائنڈیڈ می آف دا سیم فائٹ وچ وی ہیڈ آن دیٹ شاٹ. یوتھا کال گو تم چیز فون تو فون کرا تھی کیا شنو واتا, بیکاز وین وی کم ہیئر آئی شی ات فیملی برڈ فیملی پاپا کی فیملی ہے یہاں پہ, تم چی آبویسلی دے ایکسپیکٹ ٹو کم. تو اشی گسان تور چنکرا محل چیز روزان, وی آر روٹس ہمارے وہاں پہ ہیں, تو وی ہیو ٹو گو دیر, ہم کو جانا ہی ہوتا ہے وہاں. تو تم چیز اس پہ آ رہا تم سے فون تو فون کرا تو چھونی اتنی ایرانی, مگر دیٹ شاٹ وین آئی سو اٹ آن دا کینوس آپ کو وہ سارا مجھے وہ سارا ذہن میں آ گیا کہ یہ کس لڑائی کے دور سے گزرا ہے یہ شاٹ. اینڈ دیٹ واز دا موسٹ پریزڈ ون ان دی ایگزیبیشن. ڈیڈ یو کمیونیکیٹ ٹو شبیر صاحب؟ یس آئی ڈیڈ, آئی ڈیڈ. آپ کا کام جو تھا وہ؟ یس آئی ڈیڈ. شبیر صاحب ونس ون جسبیر جی ایگزیبیشن کے حوالے سے کت کران, تہذن ان پینٹنگن ہند ایگزیبیشن ملک نبر تک کن جائے لوگ مت ملکس مز کت کر جائے ایگزیبیشن انڈیا میں تو ہوتی رہتی ہیں ایوری ایئر, چور ایگزیبیشن آسانی گروپ شوز, دین فوٹوگرافی بھی اب کرتا ہوں تو تم شو آسان نبر گسان پینٹنگ موسٹلی ان گروپ شوز. ون مین شو کی کال گو میں ون مین شو کام کران کیز ایکچولی سوری کو کمرشلائزڈ اینڈ دا مارکیٹ از ناٹ ویری گڈ.
سو ون مین شوز تھوڑے کم ہو گئے ہیں بٹ گروپ شوز چلتے رہتے ہیں. اور لوگ آتے ہیں ایسے ایگزیبیشنز میں؟ لوگ آتے ہیں لیکن آج کل ریسیشن ہے, ہر جگہ ریسیشن ہے, تو اس وجہ سے سیلز کم, اس سے وجہ سیلز بھی ہے, شوق بھی متاثر ہو گیا. لیکن اب سیلز کی وجہ سے ہم شوق کو ہوتا اظہر یہ ہے یوزلی کہ جب اس طرح کے گروپ شوز کی انہوں نے بات کی, گروپ شوز میں نے ایک بات دیکھی ہے کہ ایک آرٹسٹ جب دیکھا ہے کہ کوئی آرٹسٹ جب دوسرے آرٹسٹ کی پینٹنگز کو دیکھتا ہے تو ان کا وہ دیکھنے کا طریقہ جو ہے نا وہ بڑا مختلف ہوتا ہے, نظریہ الگ ہوتا ہے عام لوگوں کی وجہ سے, وہ پتا نہیں کون کون سا نقطہ اس میں تلاش, باریک نقطے تلاش. اور شبیر صاحب سے میں یہ جاننا چاہوں گا کہ جب آپ دوسرے پینٹرز کی یا دوسرے آرٹسٹ کے کام کو دیکھتے ہیں, اس کے بعد ان کے فن میں جو اچھی چیزیں ہوتی ہیں, جو شاید کہیں یہ ہوتا ہے کہ میری نظر سے کوئی چیز نہ گزری ہو, لیکن پھر میں ایک پینٹنگ میں وہ چیز دیکھ لیتا ہوں, میں پھر میں ایک فوٹوگراف میں وہ چیز دیکھتا ہوں, میں اس کو امبائب کرنے کی کوشش کرتا ہوں, میں اس کو اڈاپٹ کرنے کی کوشش کرتا ہوں. تو یہ جاننا چاہیں گے آپ کے ایک آرٹسٹ کی زندگی میں کب اس طرح کا موقع آتا ہے, اس طرح لمحہ آتا ہے جب وہ کسی اپنے ایکسپریشن میں کسی چیز کو مس کرتا ہے اور پھر اس ایکسپریشن کو وہ اپنے دوسرے پینٹر کے ایکسپریشن میں فائنڈ کرتا ہے, کس طرح اڈاپٹ کر لیتا ہے اس چیز کو؟ نہیں, یہ کنٹینیوس پروسیس ہے اور آرٹسٹ ہمیشہ سیکھتا رہتا ہے, یہ ختم نہیں ہوتی ہے پروسیس, اور ہم دوسروں سے بھی سیکھتے رہتے ہیں کیونکہ وی آر ناٹ پرفیکٹ, وی آر لوکنگ فار پرفیکشن. تو ہو سکتا ہے جس کا میں کام دیکھ رہا ہوں کسی اور آرٹسٹ کا, اس نے کچھ اچیو کیا ہے جو میں ڈھونڈ رہا ہوں, تو ہم چیزیں ایک دوسرے لیتے ہیں. بلکہ میں یہاں کے آرٹسٹ کو بھی یہ کہنا چاہوں گا جو یہاں کشمیر میں پینٹرز ہیں, کافی ٹیلنٹ ہے یہاں بھی, کہ ایک دوسرے کا کام دیکھنا چاہیے اور ہم کو سیلف اینالیٹیکل ہونا چاہیے, سیلف کرٹیسزم بھی ہونا چاہیے, ہمیں اپنے کام کو خود دیکھ کے سوچنا چاہیے کہ میں کیا کر رہا ہوں. اور دوسرے کا کام دیکھنے سے یقیناً آپ کا ویژن براڈر ہو جاتا ہے, اور ویژن براڈر ہوتا ہے. ہم کو شوز میں جانا چاہیے, دوسرے کا کام دیکھنا چاہیے, یہ نہیں سوچنا کہ یہ کام اچھا نہیں ہے برا ہے, یا یہ نہیں ہونا چاہیے. ویلکم بیک, گڈ مارننگ جن کے پروگرام دیکھ رہے ہیں آپ. پروگرام اب تک پہنچتا ہے ہر صبح 8 بجے سے لے کر 9 بجے تک, اور جناب ہر دن ہم کوشش کرتے ہیں کہ آپ کی ملاقات کرائیں پروگرام میں زندگی کے مختلف شعبوں اور پیشوں سے وابستہ شخصیات سے. آج ہم نے ہماری وادی کے ایک معروف مصور کو دعوت دی ہے, شبیر حسین صاحب, اور ان کے ساتھ ان کی شریک حیات بھی ہے جسبیر سنتوش جی. یہ سب آپ سے یہ جاننے کی کوشش کریں گے آپ کہ جب آپ کے ذہن میں کوئی آئیڈیا ہوتا ہے آپ کوئی پینٹنگ بنانے جاتے ہیں, ایسا کبھی ہوتا ہے کہ آپ کے ذہن میں کچھ اور چل رہا ہوتا ہے اور جب بنتی ہے وہ پینٹنگ, بنتے بنتے وہ کچھ اور بن جاتا ہے؟ نہیں, ایسا کافی بار ہوتا ہے. ایک تھاٹ ہوتا ہے دماغ میں جو انریزالوڈ ہوتا ہے, تو آدمی جب کام شروع کرتا ہے پینٹنگ میں, تو میرا ایک طریقہ ہے, میں جیسے لوگ ڈرائنگ کرتے ہیں پہلے پھر اس میں کلر بھرتے ہیں, میرا وہ طریقہ نہیں. میں پہلے پینٹ لگاتا ہوں, کلر سکیم میں سوچ لیتا ہوں پہلے, اور پھر میں اس پہ کلرز میں سے ہی ڈرائنگ نکالتا ہوں. میں اس کو, اس تھاٹ کو میں اس کو وہیں ڈیفائن اور ریفائن کرتا ہوں کینوس پہ. لیکن شروع جب آدمی کام کرتا ہے پینٹنگ شروع کرتا ہے تو ویسے کہتے ہیں یو شوڈ ناٹ بی کانشیس, بٹ شروع میں آدمی کانشیس ہوتا ہے وین یو اسٹارٹ, لیکن بعد میں پینٹنگ ہی آپ کو گائیڈ کرتی ہے آپ کو کہاں جانا کیا کرنا ہے, کیونکہ پھر آپ کا جب تھاٹ ریفائن ہوتا جاتا ہے وہ آپ خود انکانشیسلی کام کرنا شروع کر دیتے ہیں, تو فائنلی جو پروڈکٹ ہوتا ہے اٹ بیکمز ریزالوڈ. پھر اس میں کچھ چیزیں ہوتی ہیں کہ کئی بار آپ کو کچھ ایڈ کرنا ہے اس میں یا کچھ ڈیلیٹ کرنا ہے, تو پینٹنگ از آلسو ڈیلیشن, وہ پروویژن رہتا ہے, یہ پروویژن رہتا ہے, ہمیں کلر سکیم چینج کرنی پڑ جائے یا تھوڑا کہیں پہ کسی چیز پہ زیادہ سٹریس دینا ہے جو فوکل پوائنٹ بن جائے, تو یہ چیزیں وہیں کام کرتے ہوئے ڈیفائن ہوتی رہتی ہیں. تو سنتوش صاحب کا سکلپچنگ کی طرف بھی ایک رجحان, کچھ سکلپچرز کیے ہیں انہوں نے اپنے ٹائم میں, لیکن آپ نے وہ اس طرف دھیان دیا؟ نہیں نہیں. جسبیر سے یہ جاننا چاہیں گے ہم کہ آپ ایک مختلف ماحول میں پلی بڑھے, اس کے بعد یہ یونین جو ہے یہ کس طرح, ہاؤ ڈیڈ اٹ ٹیک پلیس, کس طرح سے شبیر کے کانٹیکٹ میں آئیں آپ, اور کس طرح سے؟ ایکچولی ہمارا اسٹڈی سرکل سیم تھا. اوکے. اور ان کے کانٹیکٹ میں آنے سے زیادہ میں ان کی فیملی کے کانٹیکٹ میں آئی. اوکے. تو مجھے پاپا گلابو کے نام سے بلاتے تھے, اینڈ ہی واز ویری فونڈ آف می. مطلب مجھے ایکچوئل بات یہ ہے کہ پاپا کے جانے کے 12 سال کے بعد آئی ریئلائز دیٹ آئی ایم میرڈ, میری ایک شخص سے شادی ہوئی ہے, اور اٹس اے فیکٹ اینڈ مائی ہول فیملی نوز اباؤٹ اٹ.
کیونکہ یہ پوری فیملی نے مجھے پلکوں پہ رکھا ہے. مجھے کبھی بھی احساس نہیں ہونے دیا کہ میں بہو ہوں یا میں کسی اور کلچر سے آئی ہوں. مجھے کبھی یہ لگا ہی نہیں کہ میں آئی بلانگ ٹو اے سکھ فیملی اینڈ آئی ایم میرڈ ٹو اے کشمیری مسلم. ایسا کبھی لگا ہی نہیں. تو شبیر یہ کمبینیشن کیسا لگا آپ کو کہ دو ریلیجنز کے لوگ آپس میں تو کلیشز یا باقی چیزیں پھر فیت کے باقی چیزیں؟ میرے والد صاحب نے بھی یہی کیا تو میں نے اس میں بھی لیگیسی اس لیگیسی کو آگے بڑھایا. میرے بیٹے نے آگے اور بڑھا دیا. بہت خوب بہت خوب. میرا بڑا بیٹا ہی از این انجینئر, اس کی وائف از آلسو شی از اے پنجابی گرل, اور اس کا بھی اتنا ہی روچی رجحان ہے آرٹ میں اور کشمیری کلچر میں. وہ سو آئی گاٹ ڈیجیٹ یور سو شی از کین شی پاسا سنو سو دوہ ایوان ایکسپیرینس بنا سوچ میں اور ہیشنوانا ماما اتنے پائزہ کروں. ریاست کو پوری دنیا میں جانا چاہتا ہے مذہبی رواداری کے لیے ایک مثال ہم نے قائم کی ہے. تو اب آپ سے جاننا چاہیں گے کہ آپ ہسٹری کے ساتھ آپ کی دلچسپی ہے اور ان کا ایک فن کے ساتھ ان کی وابستگی ہے مصوری کے. دلچسپ سبجیکٹ ہے آپ کا ہسٹری, تو لہٰذا آپ نے ہسٹری پڑھانا ہی کیوں چوز کیا جبکہ اکانومکس بھی آپ پڑھا سکتے ہیں؟ لیکن میرا سوال کچھ مختلف تھا. خیر اب شاہد صاحب نے یہ جوڑ دیا, پہلے آپ یہ بتا دیں. میرا ایکچولی آفٹر مائی اسکولنگ میرا رجحان تھا آف بینگ این ایئر ہوسٹس, جو اس زمانے میں میری ماں کو ناگوار گزرا تو ان کو لگا نہیں یہ ٹھیک نہیں رہے گا کیونکہ ہماری ایک طرح کی کنزرویٹو سوسائٹی سکھ سوسائٹی مانی جاتی ہے جبکہ میری مادر واز کوائٹ لبرل. بٹ دین ہماری فیملی میں یہ منظور نہیں کیا کہ نہیں آپ اس میں نہیں جا سکتی. تو 12th کے بعد آئی ہیڈ ٹو چوز ہسٹری بیکاز اٹ واز ون آف دا سبجیکٹس وچ آئی ایکچولی لائکڈ اینڈ پلس آئی اسکورڈ گڈ مارکس ان دیٹ. تو میرے پاس سوئی راٹون. اب وہاں پہ ڈیلی میں کیا ہے, سوشل سائنسز میں اکنامکس پولیٹیکل سائنس ہسٹری اینڈ جیوگرافی چاروں چیزیں ہمیں پڑھانی ہوتی ہیں, پڑھنی بھی ہوتی ہے اور پڑھانی بھی ہوتی ہے. جی اور میں جانے کی کوشش کر رہا تھا کہ آپ کا جو تعلق ہے وہ ہسٹری کے سبجیکٹ کے ساتھ ہے, اس مضمون کے ساتھ ہے, اور شبیر صاحب جو ہے مصوری کے فن کے ساتھ ان کی وابستگی ہے, تو کس کا اثر کس پر ہے؟ آپ کی ہسٹری کا اثر ان کے فن پر ہے, ان کے فن کا اثر آپ؟ جی نہیں, ان کے فن کا اثر میرے پر ہے. میں نے آپ سے بتایا شروع میں کہ اوور دا ایئرز میں ون ہیوج میں پینٹنگ کیا اچھا آسان کتکن چیز کریٹیسائز کرنے اینڈ واٹ آر دا تھنگز آئی شوڈ پرسیو آئی شوڈ سی دا پینٹنگ از ٹاکنگ ٹو می, ہاؤ شوڈ آئی سی اٹ از ٹاکنگ ٹو می, ادروائز میں اس نے گوڈ نہیں تھی بالکل لی پائی. میں سر ہی وانا چاہتے ایسے تھی میں پینٹنگ بس اس میں آنےسٹلی وانا مشن تک اسٹریٹ لائن ڈرا کریں کی. بٹ ناؤ اوور دا ایئرز آئی ہیو لرنڈ. اور ہسٹورینز کا ویژن جو ہے وہ بڑا براڈ ہوتا ہے اور ہسٹورینز کے انفارمیشن جو ہے وہ بہت زبردست ہوتا ہے, تو لہٰذا جب آپ ان کی پینٹنگ کو دیکھتے ہوں گے تو آپ ہسٹوریکل پرسپیکٹو میں دیکھتے ہوں گے. تو ظاہر سی بات ہے میں کئی بار ان سے پوچھ بیٹھتی ہوں کہ آپ نے یہ اینیمل فیگرز اس میں ڈرا کیے ہیں, کہاں سے دیکھی ہیں آپ نے, کیا کہنا چاہ رہے ہو؟ شروع شروع میں جب میں بولتی تھی تو ہسٹری سے پہلے آبزرو کیا کرو, بولا مت کرو, ٹیچر زیادہ بولتی ہیں, پہلے آبزرو کیا کرو پھر بولا کرو. بٹ اوور دا ایئرز ناؤ آئی مین خوش قسمتی ہے میری کہ مجھے کئی بار یہ بلا لیتے ہیں جب پینٹنگ آدھی اسٹیج پہ ہوتی ہے یا مکمل ہونے والی ہوتی ہے تو مجھے بلا لیتے ہیں, تمہیں کون سی چیز ہے جو اس میں سب سے اچھی لگ رہی ہے؟ یہ بہت اچھی بات ہے اور آپ کی زندگی کے بارے میں اور بھی بہت ساری باتیں جاننی ہیں ہمیں. پروگرام کی خصوصیت ہے کہ ہم اپنی ریاست کے تینوں خطوں کے حوالے سے عام نوعیت کی جانکاری پہنچاتے ہیں اپنے ناظرین تک سیگمنٹس کی صورت میں. اور ناظرین اس وقت ایک سیگمنٹ آپ تک آیا چاہتا ہے مسجد ملا شاہ کے حوالے سے, آئیے دیکھتے ہیں, واپس آ کر پھر مزید باتیں ہوں گی اپنے مہمانان کے ساتھ. ہاری پربت کے جنوب میں مسجد ملا شاہ پہاڑی کے دامن میں واقع ہے. مسجد کے بالائی طرف حضرت شیخ حمزہ مقدوم رحمت اللہ علیہ کا آستان عالیہ ہے. مسجد ملا شاہ کے جنوب میں ایک اور مشرق میں دوسرا دروازہ ہے. جنوب میں باہر کی طرف پانچ محرابیں ہیں, چار محرابوں میں پتھروں کے دو دو فٹ جالی دار پنجرے ہیں. محرابوں پر پتھر 10 حصوں میں تقسیم کیے گئے ہیں. محرابوں پر آخون ملا شاہ کے نام بعض استقبالیہ اشعار کندہ ہیں. مسجد کے اندر مغرب میں ممبر ہے اور ممبر کے ٹھیک اوپر سنگ بلور کا بنا ہوا کنول کی طرز کا کلش ہے. ایسا ہی ایک کلش
देवरी के तोप पर भी चढ़ाया गया है। मस्जिद के तीन अतराफ में गुलाम गर्दिश है। मस्जिद की दीवारें पुख्ता ईंटों से बनी है और उन पर संगमरमर की सलें लगवाई गई हैं। ये सलें अंदर और बाहर चारों तरफ दीवारों से जुड़ी हैं। इस मस्जिद के साथ एक हमाम भी बनाया गया था। मस्जिद और हमाम के दरमियान आज भी एक पुख्ता तालाब के निशान मौजूद हैं। جی ناظرین، تواریخی اعتبار سے، مذہبی اعتبار سے بہت اہم مسجد ملا شاہ کے حوالے سے یہ سیگمنٹ آپ تک ہم پہنچا رہے تھے، اور ہمارے ساتھ آج کے پروگرام میں دو گیسٹ ہمارے ساتھ ہیں، شبیر حسین صاحب ہیں اور ان کی اہلیہ بھی ہمارے ساتھ ہیں پروگرام میں۔ ہسٹری کے پروفیسر آزادی، ظاہر سی بات ہے کہ ہسٹری کشمیر کی، جی ہم نے بہت غور سے دیکھ رہی تھی سکرین کی اور دیکھ رہی تھی، نریشن کو بھی بہت غور سے سن رہی تھی۔ خیر، اخبارات کی سرخیاں بھی ہم اپنے ناظرین تک پہنچاتے ہیں پروگرام میں، آپ بھی ہمارے ساتھ ہیں، آپ بھی آج کے مقامی اخبارات کی تازہ ترین سرخیاں سن لیجئے۔ ناظرین محترم، میرے پاس انگریزی روزنامہ ہے دی میرر آف کشمیر، اور اس اخبار کی دو سرخیاں آپ تک پہنچا رہے ہیں۔ اسرو لانچ 20 سیٹلائٹس سکسیسفلی، اور دوسری سرخی اسی اخبار کی، امپورٹس آف یو ایس والنٹس افیکٹ کشمیر فروٹ۔ اور آپ کو بتا دیں کہ اگر آپ چاہتے ہیں ڈی ڈی کشمیر سے آج ٹیلی کاسٹ ہونے والے پروگراموں کی تفصیلات جاننا، تو دا میرر آف کشمیر اخبار کا پہلا صفحہ ضرور دیکھیے گا۔ جی ناظرین، منش اخبار کشور اخبار سنگرمال، تو سنگرمالس مزے دور درشن پر از نشر سپدن والی پروگرام ہائی لائٹس درج، تو یہ اخبار اخ سرخی اننت ناگ ضمنی انتخاب مز 33% ووٹ، تو بیاکھ اخ سرخی طالب علم ہز بہتر کارکردگی، تعلیم محکمک وستادن ترقی تو انعام دنوں کے اعلان۔ جی ناظرین، اردو روزنہ میں میرے پاس اور سرخی آپ تک پہنچا رہے ہیں۔ ریاستی حکومت نے ہائی کورٹ میں زیر سماعت کیسوں کو جلدی نمٹانے کی ہدایت دی۔ عدالتوں میں التوا میں پڑے کیسوں کی تعداد کم کرنے کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ ذوالفقار اور دوسری سرخی اسی اخبار کی آپ تک پہنچا رہے ہیں۔ جولستی اور اڈی پاور پروجیکٹوں کی واپسی کے لیے طریقہ کار، 7 پاور پروجیکٹوں سے حاصل ہونے والی آمدن سے اس ریاست کو کوئی فائدہ نہیں مل رہا ہے۔ رنگا راجن کمیٹی کی سفارشات پر عمل درآمد سے ریاست کو مالی اعتبار سے خود مختار بنایا جا سکتا ہے۔ ڈاکٹر نرمل سنگھ۔ جناب، ایک اور انگریزی اخبار میرے پاس ہے، دا رائزنگ کشمیر۔ رائزنگ کشمیر میں آج بھی آج آپ کو دور درشن سے نشر ہونے والے پروگراموں کی تفصیلات جو ہیں دیکھنے کو ملیں گی، اور اس اخبار کی ایک سرخی ہے، نو پلان ٹو گیو سٹیزن شپ رائٹس ٹو ڈبلیو پی ریفیوجیز گورنمنٹ۔ جی، اردو روزنامہ میں میرے پاس اور سرخی ہے، کلگام اور شوپیاں میں منشیات کے خلاف پولیس کی مہم تیز۔ ایک اور انگریزی اخبار میرے پاس ہے، اس کی ایک سرخی ہے، اننت ناگ بائی پولز، ووٹرز ایکسپیکٹ پانی بجلی سڑک فرام دا ریپرزینٹیوز۔ There is a headline from an English news daily, and the headline reads, New areas in Gulmarg opened for tourists. اور آخری اخبار بچا ہے میرے پاس، بہت ہی دلخراش خبر کی سرخی آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں، رینامڈ قوال امجد صابری شارٹ ڈیڈ۔ جناب علی، اس حوالے سے ناظرین آپ کو بتاتا چلیں، جیسے کہ آپ کو اب تک یہ خبر پہنچی بھی ہوگی کہ امجد صابری قوال کل کراچی میں ایک فائرنگ کے واقعے میں مارے گئے، تو ان کے خاندان کا جو ہے بڑا کانٹریبیوشن ہے قوالی کو پاپولر، قوالی کے فن کو پاپولر بنانے کے حوالے سے، اور دنیا بھر میں ان کے شوز ہوتے رہے ہیں، اور صابری بردس خاصا نام جو ہے ان کا پوری دنیا میں، اللہ مغفرت کرے ان کو، اللہ لوائک ان کے ساتھ، ہماری دلی ہمدردی۔ شبیر صاحب، آپ سے بات ہو رہی ہے، جسبیر سے بات ہو رہی تھی، اظہر نے سوال پوچھا تھا، پھر میں نے بیچ میں اور سوال اس میں جوڑ دیا تھا،
میں یہ آپ سے جاننا چاہوں گا کہ جسبیر جی سے میں یہ آپ سے سوال ہے میرا وہ یہ کہ کب آپ نے یہ محسوس کیا, ابھی آپ نے سنتوش صاحب کے حوالے سے جب بات کی تو ان کی محبت اور شفقت کا آپ نے اتنا زبردست مطلب بہت سمیشن میں جواب دیا کہ مجھے ان کے جانے کے بعد محسوس ہوا کہ میری شادی ہوئی اور میں کسی گھر میں آئی, اور یہ بات یہ جانتے ہیں بہت اچھے سے جانتے ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ شبیر صاحب ایک رشتوں میں جو ایک بہت اہم بات یہ ہے کہ جب آپ کسی گھر کے ساتھ جڑتے ہیں تو یہ ہماری جو ناظرین جو دیکھتے ہوں گے اور بہت ساری باتیں ایسی ہیں جو اجاگر کرنے کی ضرورت ہے, اس میں یہ کہ جب آپ کسی فیملی کے ساتھ رشتہ جوڑتے ہیں تو ایک فرد واحد سے نہ جوڑے آپ جس کے ساتھ آپ کی شادی ہوئی ہے, بلکہ بہتر ہی نہیں سکتا, بلکہ ہاں شاہد صاحب جوڑے ہی نہیں سکتا, یہ رشتہ کمزور ہوتا ہے اگر آپ پوری فیملی کے ساتھ جوڑے ہی نہیں سکتا, فیملی کے ساتھ جوڑے میری رائے میں بالکل نہیں جڑ سکتا. اگر آپ کی شادی کہیں ہوتی ہے آپ نے زندگی آپ نے اس گھر میں بتیت کرنی ہے, یو ہیو ٹو اسپینڈ یور لائف دیر, یو ہیو ٹو انڈرسٹینڈ دوز پیپل. تم کرن پن پن چینج کیے تو اچھو پن پن چینج کر, بڑی یو نیڈ ٹو ایڈجسٹ دیر. اور یہ چینج جو ہوتی ہے بہت ہی پازیٹیو ہوتی ہے, بہت فروٹ فل ہوتی ہے, اور اس کے نتائج ٹف. 25 سال میں نے بھی دیے اس گھر کو, لیکن وہ دیے اس لیے کیونکہ ان لوگوں نے مجھے اسپیس دیا, دے گیو می اسپیس امو ہچنو میں ایک اس میں چھنا منا کنش کہے دے ہچنا ما سو اتھریٹڈ مگر ہچنو باندھتی گئی ساس. ادروائز اگر آپ ریولٹ کریں گے ریبف کریں گے کہ جو میں ہوں میں پرفیکٹ ہوں تو لہٰذا اس سے بھی پھر مسائل پیدا ہوتے ہیں. بالکل بھی نہیں. شبیر صاحب نے بھی بچوں کے حوالے سے بات کی, کیونکہ ماں کے ناطے میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گا. شبیر صاحب نے کہہ دیا کہ میرا دوسرا بچہ بھی ہے, وہ چھوٹا والا جو وہ کالج آف آرٹ میں ہے. یوزلی ماں جو ہے نا ماؤں کا ایک فوکس ہوتا ہے کہ بچہ جو ہے یہ تھوڑا ماں باپ کے پیشے سے الگ کچھ کرے اور بہت بہت بہتر کرے. تو کبھی آپ نے یہ سوچا کہ یہ پینٹنگ کی طرف نہ جائے, سم تھنگ ڈو سم تھنگ بگر دین دس, اور اس کے لیے آپ نے کوشش کی کبھی؟ میں نے کوشش کی اور میرے بڑے بیٹے نے بھی کوشش کی. ہمیں لگا کیونکہ ہمارے پوری فیملی میں انجینئر کوئی نہیں تھا فرینکلی اسپیکنگ, تو میرے بڑے بیٹے نے یہ پروفیشن ایک طرح سے انٹروڈیوس کیا ہماری فیملی میں کہ آپ اس سے ہٹ کے بھی کچھ سوچئے ڈاکٹری اور یہ آرٹسٹ, بیکاز ہماری پوری آرٹسٹ فیملی ہے, اور ان کو لگا کہ نہیں اس سے تھوڑا سا ہٹ کے سوچئے آپ, دیکھیے میں انجینئرنگ کروں گا. حالانکہ ہمیں انجینئرنگ سے بھی کچھ ایکچوئل اسپیکنگ ہمیں پتا نہیں تھا, بیکاز وی ور نیو ٹو دا پروفیشن. ٹیچرز بنتے تھے ان دنوں, ڈاکٹرز بنتے تھے, انجینئر ایز سچ ان مائی فیملی کوئی نہیں تھا, نہ ان کی فیملی میں تھا. اس نے انٹروڈیوس کرایا, اب اس کو لگا کہ میں اگر انجینئر بن گیا ہوں چھوٹا بھی بننا چاہیے, ہی شوڈ آلسو رائز ٹو دیٹ لیول. ہی ٹرائیڈ ہز بیسٹ. آئی ڈیڈ ناٹ پرسیو سو مچ, یس آئی ڈیڈ ناٹ پش سو مچ, لیکن سپورٹ کرتی رہی, بٹ میں سپورٹ کرتی رہی اپنے بڑے بیٹوں کو کہ ایسی بننا چاہیے. لیکن میرے چھوٹے بیٹے نے کالج آف آرٹ دہلی میں سیٹ نکال کے دکھا دی. ویسے یہ بہت ضروری بھی ہے اس لیگیسی کو آگے لے جانا ہے, یہ جو ان کا خاندانی پیشہ رہا ہے اور شوق رہا ہے اس چیز کا, اس کو آگے لے جانا ہے. آپ سے جاننا چاہیں گے شبیر صاحب کہ جب آپ کبھی تنہائی میں ہوتے ہیں اور آپ کی کوئی پینٹنگ آپ کے سامنے ہوتی ہے تو کیا کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ آپ کی پینٹنگ آپ سے باتیں کرنے لگتی ہیں؟ میں نے جیسے پہلے فرمایا کہ میرے فادر نے کہا کہ آپ کئی بار ہوتا ہے آرٹسٹ کا من میں آج کام نہیں کروں گا, تو یہ کئی بار ہوتا ہے, لیکن تب میں اپنی پینٹنگ کے سامنے بیٹھتا ہوں. اوکے. اس کو اینالائز کرتا ہوں میں. رائٹ. تو وہ الگ طریقے سے بات کرتی ہے پینٹنگ. جی. تو موڈ ہوتا نہیں ہے کام, لیکن وہ ایسے آپ کو کھینچتی ہے کہ میں پھر کام کرنے لگ جاتا ہوں. یہ ہوتا ہے, بار بار ہوتا ہے, بٹ میں نے کہا نا یہ کنٹینیوس پروسیس ہے, لیکن کئی بار بڑا ٹف ہو جاتا ہے, یہ کئی بار آدمی پھنس جاتا ہے ایک پینٹنگ میں, تو اس وقت مجھے اپنے والد صاحب کی ضرورت محسوس ہوتی ہے, کیونکہ کالج میں تھا میں تو وہاں بھی ٹیچرز تھے, لیکن جو میری ٹریننگ ہوئی ہے وہ گھر پہ ہی ہوئی ہے, بلکہ میری ڈبل ٹریننگ ہوئی ہے کالج میں بھی اور گھر پہ, تو تب میں ان کو مس کرتا ہوں جب میں پھنستا ہوں کہیں اٹکتا, کیونکہ آدمی ہر پروفیشن میں آدمی کہیں نہ کہیں پھنستا ہے اٹک جاتا ہے کہیں پہ, جب اس کو ہیلپ چاہیے گائیڈنس چاہیے تب میں مس کرتا ہوں. ایک ریپر کی ضرورت رہتی ہے چاہے کتنا بھی بڑا آرٹسٹ کیوں نہ ہو. ویلکم بیک, آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام گڈ مارننگ جے اینڈ کے, اور آج کے اس پروگرام میں جو ہمارے مہمان ہیں شبیر حسین سنتوش, اور ان کے لیے محترمہ شبیر صاحب نے بات کی تھی کہ مجھے ایک تو اسکول میں ٹریننگ ملی جو انسٹیٹیوٹ میں پڑھتے تھے وہاں ٹریننگ ملی آرٹ کے, اس کے بعد گھر میں بھی ایک پریکٹیکل ٹریننگ ملی. تو یہ جاننا چاہوں گا میں آپ سے
کہ کبھی ایسا ہوا ہے کہ آپ کوئی پینٹنگ بنا رہے تھے کہ سنتوش صاحب کھڑے تھے پیچھے آپ کو دیکھ رہے تھے پینٹنگ کرتے ہو اور اس کے بعد انہوں نے کریکشن کر دیا آپ کی پینٹنگ میں؟ یہ نہیں, ایسا بہت بار ہوا ہے. میرا اسٹوڈیو گھر پہ ہی تھا, ابھی بھی ہے گھر پہ, تو ان کا اسٹوڈیو باہر تھا, وہ للت کلاس اسٹوڈیوز ہیں, وہاں جاتے تھے. تو پہلے میں فری لانس, میں نے 10-12 سال فری لانس کام کیا, اب میں ٹیچنگ میں بھی ہوں, آئی ٹیچ فائن آرٹس. تو کئی بار وہ کہتے تھے, کیونکہ اب میں گھر پہ تھا تو 6-8 گھنٹے میں کام کرتا تھا. تو ایک دن ایسا ہوا کہ میں ایک کام پینٹنگ کر رہا تھا, انہوں نے کہا ٹھیک ہے آج یہ اس کو جتنا کر سکتے ہو کرو, تو میں شام کو آ کے دیکھوں گا. تو میں اپنا کام کیا, تو شام کو 7-8 بجے اپنے اسٹوڈیو سے واپس آئے تو بولے دکھاؤ کیا کیا آج. تو میں ان کو لے گیا نیچے اسٹوڈیو, تو میرا بیسمنٹ میں اسٹوڈیو تھا, تو بیسمنٹ کی اسٹیئرس پہ وہ بیٹھے جی. تو تج پیٹ رو تم نظر میں آئیں پینٹنگ پیٹ, تو سگریٹ کوڑک تو چبیت اچھان تھا, اور میں نیچے کھڑا تھا. تو 5-10 منٹ بعد بولے یہ کیا آج تم نے؟ جی میں نے یہی کیا. کہ کیا کیا یہ؟ تو میں 6-7 گھنٹے کام کیا. کہتا یہ تو کچھ نہیں کیا تم نے, 7 گھنٹے تم نے ویسٹ کیے, آؤٹ پٹ کچھ بھی نہیں, آؤٹ پٹ کچھ نہیں. تو وہ نیچے اترے. اب کیونکہ ایک اچھا ٹیچر کیا ہوتا ہے, یہ کالجز میں بھی ہم نے بڑا مس کیا. وہ اترے, انہوں نے میرا پیلٹ اٹھایا, برش اٹھایا, اور میری پینٹنگ میں ایک کارنر پہ انہوں نے کام کیا اور اس کو پورا ریزالو کر کے چھوڑا, بولا یہ ہونا چاہیے تھا 6 گھنٹے کے بعد. تو میں فرسٹریٹ ہو گیا, میں نے اتنا ٹائم لگایا اور کچھ بھی حاصل نہیں ہو کم وقت میں اتنا. تو یہ میری ٹریننگ ہوئی ہے, یہ کئی بار ہوتا تھا اور میں فرسٹریٹ ہو جاتا تھا, یار میرے کو پینٹنگ کرنا ہی نہیں ہے, چھوڑ دوں گا یہ. لیکن یہ فرسٹریشن جو ہے یہی آپ کو ایک مصور بنا سکتی ہے. صحیح فرمایا. اور آپ بڑے خوش قسمت سے اس حوالے سے کہ آپ کے والد صاحب آپ کے بہت اہم ٹیچر رہے ہیں, بیسک ٹریننگ آپ کو گھر میں ہی ملی ہے. آپ سے یہ جاننا چاہیں گے, چونکہ ابھی پتا چلا آپ کی باتوں سے کہ آپ فائن آرٹس پڑھاتے بھی ہیں, جی جی, یہ سن نوجوان پوچھ تہذ کسا دلچسپی پینٹنگ ہندس فنس سی, تو تمن مز کتھا پوٹینشل تو نظر گا؟ تہ ون بہ یہ ٹیلنٹ کی کوئی کمی نہیں, یہ واریاہ ٹیلنٹ. اینڈ ون فائن آرٹس کالج گو شفٹ یونیورسٹی مز دے, تو ون کی جان ٹیچر تھی ایسے, تو اکو چیز اس گائیڈنس گس آسن واریاہ جان, بیٚیہِ یہ ایکسپوجر, ایکسپوجر کی بہت کمی. تو میں آپ کے ایک پروگرام کے حوالے سے بتا دوں کہ January 2017 میں یہاں ایک انٹرنیشنل بینال ہونے والا ہے, آرٹ بینال. تو جو ویر منشی مسعود صاحب یہ سب مل کے یہ کور کمیٹی میں ہیں, تو وہ یہاں ہو رہا ہے. اٹ از وہ اس لیے ہے کہ یہاں کے جو آرٹسٹ ہیں, جو ینگ پیڑھی ہے, ان کے ایکسپوجر پلیٹ فارم ملے, ایکسپوجر ملے, اور انٹرنیشنلی اکلیمڈ آرٹسٹ یہاں آنے والے ہیں جو ان سب آرٹسٹوں کے ساتھ مل کے کام کریں گے. بہت اچھا. تو ان کا پارٹیسپیشن ہوگا یہاں کے بچے, تو یہ مطلب کشمیر ایک انٹرنیشنل سٹیج پہ آ جائے گا اس بینال سے. تو خالی میں کہنا چاہوں گا کہ جیسے انگلینڈ میں ہمارے بہت مانے میں لینڈسکیپ پینٹرز رہے ہیں, بیکاز ان کا جو کنٹری سائڈ تھا بڑا خوبصورت تھا, کشمیر میں اس کی کوئی کمی نہیں ہے خوبصورتی. آس پاس جہاں دیکھیے لینڈسکیپ ہی لینڈسکیپ. تو یہ ایک انسپریشن ہونی چاہیے یہاں کے پینٹرز کے لیے, کیونکہ نیچر سے بڑا ٹیچر کوئی نہیں ہے. میں بھی فوٹوگرافی کرتا ہوں تو نیچر سے سیکھتا ہوں. میرے فادر نے بھی بیک واٹرز ڈل کے بنائے ہیں بچپن میں, وہ جو بیچتے تھے فارنرز کو, فارن ٹورسٹ کو. تو یہ انسپریشن ہے, ان کو سیکھنا چاہیے اس سے. تو یہ ٹریجڈی ہے کہ یہاں پہ لوگ مطلب ایک اچھا ٹیچر اگر آپ کے پاس ہے تو یو آر لکی, اگر نہیں ہے تو آپ نیچر کے پاس جائیے. نیچر یش چوپڑا نے کہا کہ کشمیر میں جہاں بھی آپ کیمرہ کھولتے ہیں تو آپ کو مل جاتا ہے, بہت خوبصورت فریم ملتا ہے. قدرت کی یہ جو مہربانیاں ہم پہ رہی اور اتنی خوبصورت سرزمین رہی ہے, آپ کی زبردست لینڈسکیپنگ ہے کہ یہ جو آپ مطلب جو چیز آپ کو وہم و گمان میں بھی نہیں, جو آپ کے قابو میں, وہ آپ کو آپ کے سامنے ملتی ہے. صرف آپ کے پاس ضرورت اس بات کی ہے کہ آپ کا دیکھنے کے لیے آپ. ابھی جسبیر آپ نے یہ بتایا کہ سنتوش صاحب کے ساتھ آپ کا ایسوسیشن بڑا گہرا رہا, ان کا ایسوسیشن اور ان کا افیکشن آپ کو بہت زیادہ ملا. تو یوزولی ایک بہو کے ناطے, ایک بیٹی کے ناطے, جو آپ نے بتا دیا کہ بیٹی کی طرح ہی آپ بہیو کرتے رہے, یہ جاننا میں چاہوں گا آپ سے کہ کب آپ نے یہ چاہا کہ جب سنتوش صاحب اپنا کام کر رہے تھے کہ میں بھی اس میں کچھ کنٹریبیوٹ کروں کسی طرح سے, اور آپ کس طرح سے کنٹریبیوٹ کرتے رہے؟ بہت باہر چاہا, لیکن مجھے کیونکہ سمجھ نہیں تھی نہ کلرز کی, نہ برش کی, نہ پینٹنگ کی, تو میں کئی بار جا کے ان کے ساتھ کھڑی ہو جاتی تھی. تو وہ سوچ میں ڈالا
بیکاز آئی ڈیڈ ناٹ نو ہاؤ ٹو کک. مطلب میرے گھر میں وہ تھا نہیں کہ ممی نے کبھی بلاؤ چائے بنائیے یا یہ بنائیے, مطلب سروینٹس نے پلی بڑی. لیکن پاپا نے مجھے اسی بہانے سے کوکنگ سکھائی. واز اے ویری گڈ کوک, اے ویری گڈ کوک. تو میں مطلب جیسے میں سونا سے کیا پوچھا یہ تھی, تو بس پوچھا, میں بول نہیں پاتی تھی ڈر کے مارے کہ میں کو برش دے دو. آئی واز ویری یگ, آئی واز ہارڈلی 19 وین آئی گاٹ میرڈ. تو ایک آدھی باری میں نے ان کو دیکھا جب جیسے چائے میں ان کے لیے لے کر آئی تو پانی میں ڈالنے کے بجائے برش چائے میں جا رہا ہے, یو نو. تو مجھے موقع مل گیا برش پکڑنے کا. میں نے کہا آپ نے برش اس میں ڈال دیا. سوچی برش رٹو رٹ کر. اب اس ٹائم میں ڈر گئی, مجھے لگا نہیں جیسے نہیں کرو اسپوائل کرو, کوئی بات نہیں, آئی ول ٹیل یو ہاؤ ٹو ڈو اٹ. مگر اسی بہانے سے انہوں نے مجھے کوکنگ سکھائی. ہی سیڈ اوکے, میں یہاں پہ آدھا کام کرتا ہوں تو کچن میں آدھا کام کر. اب میں کو نہیں سمجھ آتا تھا یہ کشر تیلسمس سوری رہنا اچھی گہری رہنا سوری کشر تیلسمس وہ یو تھی تیل اس گسان تیار بس شور لگا پاپا دھواں اٹھ رہا ہے کریک کیا شک لگا تراؤ تراؤس گانڈ فکر تیری تراؤ تراؤ. مطلب دیٹ از ہاؤ ہی ٹاٹ می ٹو. اور یہ خوبصورت یادیں آپ کے ساتھ ہیں. ایک ایک بات مجھے یاد ہے, مطلب کس طرح سے انہوں نے مجھے نمکین چائے سے لے کر روغن جوش تک ہی ٹاٹ می. اللہ تعالیٰ ان کو گری کی رحمت کرے. آج ان کا ذکر آیا پروگرام میں بار بار, ہم اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کریں گے کہ ان کو گری کی رحمت کرے. تو یہ جاننا چاہیں گے آپ سے شبیر کے ساتھ لڑتے کب ہیں آپ, آپ کو لڑانا کیوں چاہتے ہیں؟ نہیں میں یہ جاننا چاہوں گا آپ لڑتے کہاں ہیں. موسٹ آف دی ٹائم لڑتے ہیں بیکاز یہ اپنی دنیا میں رہتے ہیں. ٹائم کے ساتھ ساتھ لڑائی ایکچولی میرا مقصد وہی تھا پوچھنے کا مقصد وہی تھا کہ کب لڑتی ہے, تو شاید میں اس کا جواب دے دوں. لیکن اس سے پہلے جسبیر اپنا جواب دے دیں. یہ اپنی دنیا میں رہتے ہیں, ان کو کئی بار کوئی چیز آپ سمجھ رہے ہیں, آپ ان کے ساتھ بیٹھ کے بات کر رہے ہیں اینڈ یو ول انڈرسٹینڈ کہ شاید انہوں نے سن لیا ہے. نیکسٹ ڈے اگر آپ پوچھتے میں نے کل پوچھا تھا ایسے تم نے بتایا نہیں, تو وہ یہ اپنی دنیا میں ہوتے ہیں. بیشتر آرٹسٹ ایسے ہی ہوتے ہیں, اپنی دنیا میں ہوتے ہیں. تو اس کے لیے آپ کو ناراض نہیں ہونا. میں ناراض نہیں ہوتی. میں نے یہ سوال اس لیے پوچھا تھا کہ اکثر جو آرٹسٹ لوگ ہوتے ہیں جو مختلف فنون طباع سے ایسوسیٹڈ لوگ ہوتے ہیں, ان کے گھر والوں کو ان کے بچوں کو اکثر یہ شکایت ہوتی ہے کہ ہمیں وقت نہیں ملتا ہے. اس پروفیشن کے اپنے کچھ کانسٹینٹس ہیں, اپنی کچھ مجبوریاں ہیں, آپ چاہتے ہوئے بھی وقت نہیں دے سکتے. بالکل بالکل. آپ کے کام کرنے کا شیڈول مختلف ہوتا ہے. جب دنیا سو رہی ہوتی ہے تو آپ جاگ رہے ہوتے ہیں, جب لوگ جشن منا رہے ہوتے ہیں تو آپ پتہ نہیں کس ایک دنیا میں کھو کے کیا کیا مناظر. کئی بار نیچے گیسٹ بیٹھے ہوتے ہیں, یہ اوپر جناب جاتے ہیں کسی پیپر کو لانے کے لیے, پینٹنگ کے سامنے کھڑے ہو جاتے ہیں ڈیڑھ گھنٹے تک. ہماری پوزیشن آکورڈ ہو جاتی ہے مہمان کے سامنے, نفر کو گو ہوسٹیو سے اتنا بھی سوچو انسان کا سامنے افورڈ سچویشن. یہ تھی اس بھی تھی کہ اس گزرے کرنے میں خوش ہے سونی ان وہاں کیا بن پتے میں نیچے ایسا پینٹنگ بورڈ کر کھڑا نہیں. اب لوگ مجھے لگتا ہے سمجھتے ہیں کہ آرٹسٹ کی طبیعت ایسی ہوتی ہے, آپ کو ان کو صرف اتنا بتانا ہے. شبیر صاحب جانتے ہیں شبیر صاحب سچویشن کو پیسیفک کرتے ہیں جب نا اس طرح کی سچویشن اور آتش فشان آپ کے سامنے چپ کر کے بالکل آپ کیسے پھر جیب ڈھیلی ہوتی ہے سرنڈرنگ. بہت بہت اچھا لگتا ہے آپ کا کہ ابھی بچوں کی پرداخت کے حوالے سے بات چلی, آپ نے بتایا کہ بچوں کو بھی کس طرح سے آپ نے گروم کیا ہوا. لیکن ایک بات جو میں ہمیشہ, ابھی آپ نے کشمیر کے حوالے سے بات کی کہ سنتوش صاحب کی زندگی کا ایک اچھا خاصا عرصہ جو ہے کشمیر میں گزرا ہے, اور آپ سے یہ جاننا چاہیں گے, یہ بدقسمتی ہے کہ سنتوش صاحب آج ہمارے بیچ نہیں ہے تو ان سے شاید یہ سوال پوچھتے, لیکن اب آپ سے یہ جاننا چاہیں گے کہ کشمیر سے باہر جا کے, کشمیر سے دلی کا رخ اختیار کر کے, کشمیر صاحب کشمیر کی کن چیزوں کو سنتوش صاحب اپنی زندگی میں مس کرتے رہے؟ والد صاحب میرے جی, ان کی بات پوچھ رہا ہوں. جب یہاں حالات خراب ہوئے تو ان کا آنا کم ہو گیا کافی, اور ہم لوگ چھٹیوں میں آتے تھے یہاں پہ, تو ویسے رہتا سر روزان تو گسا واپس کیا اس کالج اسکول, مگر تمہیں سے شین رتن روزان, تو ان کا جو اسٹیمولیشن کو ہوتی تھی یہ دماغ کی اور اپنی وہ کریٹو پروسیس جو ہوتا ہے وہ یہیں بیٹھ کے ان کا ہوتا تھا, چاہے وہ رائٹنگ پوئٹری ہو کچھ ہو. پتھوں سے گسا واپس دلی تو ہی یوز ٹو ٹیک اٹ آؤٹ, مگر وہ چیز بند ہو گئی جب یہ حالات خراب ہوئے, وہ نہیں آ پائے. تو اور پھر اسی دوران میرے چاچا کی ڈیتھ ہو گئی کراس وائرنگ میں, وہ بھی آرٹسٹ تھے, تو شاک لگ گیا. دیٹ واز اے سیریس بلو ٹو ہم, ویری سیریس, جو کیونکہ وہ یہاں کی جو رائٹر کمیونٹی پوئٹس ان سے بہت زیادہ جڑے تھے, دے ور لائک برادرز, مطلب کنیکٹڈ, ویری کنیکٹڈ. تو وہ شوق لگا ان کو کہ میں اب جا نہیں سکتا ہوں. جی جناب, آپ کی اور بھی بہت ساری باتیں سنیں, والد صاحب کے حوالے سے بھی پروگرام میں تھوڑا سا وقت ابھی ہمارے پاس بچا ہے. شیخ سعدی علیہ رحمہ کا ایک بہت خوبصورت کال ہے کہ اگر آپ توکل سیکھنا چاہتے ہیں تو ان پرندوں کی اور دیکھیے جو جب شام کو اپنے گھروں کی اور لوٹتے ہیں, ان کی چونچ میں کل کے لیے دانا نہیں ہوتا.
آئیے ایسی اور کچھ خوبصورت باتیں دیکھتے ہیں، کارآمد باتیں دیکھتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ ان باتوں کو سمجھنے کی ہمیں توفیق دے، ان باتوں پر عمل پیرا ہونے کی ہمیں توفیق دے. اقوال زری. دوسروں کے مال کی طلب نہ کر، خدا پر توکل سب سے بہتر ہے. حضرت شیخ خدا یار غوث زماں رحمۃ اللہ علیہ. جھوٹ انسان کے کردار کو کمزور کر دیتا ہے. حضرت خواجہ سیف الدین صدر اولیاء رحمۃ اللہ علیہ. عقل مند وہ ہے جو خدا کی خوشنودی حاصل کرے اس سے پہلے کہ خدا کے روبرو پیش کیا جائے. حضرت شفیق بلخی رحمت اللہ علیہ. ویلکم بیک. آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام گڈ مارننگ جے اینڈ کے، اور اب کچھ لمحات بچے ہیں پروگرام کو اختتام تک پہنچانے کے لیے. ہم دونوں مہمانان حضرات کا بہت بہت شکریہ ادا کرتے ہیں. جسبی جی کا شکریہ ادا کرتے ہیں، شبیر صاحب کا شکریہ ادا کرتے ہیں. آپ کا شکریہ، آپ نے ہمیں دعوت دی. ہماری خوش قسمتی کہ آپ مہمان بن کے ہمارے پاس آئے، آپ سے باتیں کرنے کا، آپ کی زندگی کے بارے میں جاننے کا موقع ملا. سنتوش صاحب کے حوالے سے کچھ بات ہو گئی، آپ کے فن کے حوالے سے بات، آپ کے ٹیچنگ پروفیشن کے حوالے سے بات ہو گئی. جناب علی، یہ سلسلہ جاری ہے مہمانان کا اس پروگرام میں آنے کا، اور خوب سے خوب تر کی ہماری کوشش جو ہے وہ آگے بھی جاری ہے. انشاءاللہ اب لیتے ہیں آپ سے اجازت، پھر ملیں گے. خدا حافظ. خدا حافظ.